وہ مطعم پاکستانی ہے نا وہ ادھر جائے گا وہ کھانا لے گا ٹھیک ہے دوارشا راستہ نہیں ہے ادھر بس کر لے دوارشا سمجھ لے دوارشا سمجھ وہ ہے دیکھو وہ آصف ادھر مال اتارا تھا معلوم ہے اول آصف نظر ہے نا بلا تھا شبھ ہے نا طریق خوش بات ہے اسی طرح شبھ حاضر ہے اور لوڈ ہے اور لوڈ ہے لوڈ ہو رہا ہے کسٹمر کون دے فطور ہے ادھر فطور ہے چلو جاؤ فطور لوڈ کرو مشکل نہیں باقی باقی خمسہ شہر دیکھی گا باقی سورا سورا